تمام اگر اس کا کوئی روزگار ہے، اس کے کوئی ذرائع ہیں، اس کے کوئی کمائی کے وسیلے ہیں تو ظاہر ہے وہ بھی اللہ نے حکم دیا ہے، وسیلے کا ہونا بھی ضروری ہے، روزگار کا ہونا بھی ضروری ہے، اس پہ یقین بھی کرنا چاہیے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں ہر روزگار سے، ہر مادی وسیلے سے زیادہ اس باہمی الہی اور اس آیت پر ہمیں یقین کرنا چاہیے کہ اگر فقیر ہوا بچہ تو اللہ تعالیٰ اس کو غنی کر دے گا اور اس کی تمام مشکلات دور ہو جائیں گی۔ لہٰذا ہمیں جہیز کی اور ان چیزوں کی شرط لگانے سے گریز کرنا چاہیے، جس حد تک ایک شخص کے بس میں ہے اسی حد کو قبول کرنا چاہیے، اس سے زیادہ اللہ بھی کسی کو نہیں مکلف کرتا۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ اتنی تکلیف دیتا ہے جتنی وسعت میں ہو۔ ایک طاقت ہوتی ہے اور ایک وسعت ہے، جو زور لگا کے انسان کر سکے وہ طاقت ہوتی ہے، اور جو کھلے انداز میں انسان کر سکے اس کو وسعت ہوتی ہے۔ اللہ کی جتنی بھی ذمہ داریاں آپ پر آئے ہیں وہ آپ کے بالکل اختیار میں اور کھلے انداز میں آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ لہذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اتنا دامت نہیں دینی چاہیے، اور معاشرے کو اس بگاڑ کا شکار نہیں کرنا چاہیے، اس لعنت سے بچانے کی کوشش ہونی چاہیے۔ ہماری یہ مملکت فلاحی ریاست بنی تھی، ابھی میں اس طرف نہیں جاتا، بہت سی باتیں ہیں، اس کو یہ فلاحی اسٹیٹ تھی، فلاحی ریاست تھی، اس کو کیسے سپورٹ اسٹیٹ بنا دیا گیا۔ لہذا سمجھنے کی کوشش کیجیے، فلاحی ریاست ہے، اور اس میں جو لوگ ریاست کو کردار ادا کرنا چاہیے تھا، ان برائیوں کا خاتمہ، جہیز وغیرہ اور ایسی لعنتوں کا خاتمہ، اور ایک ایسا ماحول پیدا کرنا جس کے اندر ہر غریب سے غریب بھی زندگی کا سے استفادہ کر سکے، بس اس کے لیے ذرائع پیدا کرے۔ مولا امیر جب آئے ہیں برسر اقتدار، تو سب سے پہلا اقدام، سب سے پہلی اصلاح آخر آپ کی نوائزی کو کہہ لیجیے، ابھی طالب جو اصلاحات کی کیا سنتے ہو، نئے لوگ آتے ہیں اپنا نیا پیش کرتے ہیں، اپنا منشور پیش کرتے ہیں، منشور پہ کہہ لیجیے۔ ابھی طالب کا منشور کیا تھا، بہت سے پہلو حکمرانی کے حوالے سے کیا منشور تھا، اور قومی خزانے کے حوالے سے منشور یہ تھا کہ ہر شخص کو قومی خزانے سے برابر کا موقع ملنا چاہیے۔ یہ بہت بڑی اصلاح تھی، کیا سیاسی اصلاح آپ کی ہے علی بن ابی طالب نے، اور سیاسی سیاست کے کیا اصول بتائے، یہ الگ موضوع ہے، لیکن خطبہ کو دیجئے موضوع دیجئے تاکہ اس پر وہ بولے کتنی اصلاح آپ کی، اور یہ بڑی اصلاح تھی، بہت بڑی۔ لو وجدتو لکت تو زب بے جبی بے انتصاب و مولے کبھی مال رضتو، اگر مجھے پتہ چل جائے کہ قومی خزانے سے لے کر لوگوں نے شادیاں کی اور کنیزیں خریدی، تو جہاں تک وہ مال پہنچے گا علی اس کو لے کر واپس قومی خزانے میں پلٹائے گا۔ اس لیے یہ فلاحی ریاست تھی جو علی بن ابی طالب قائم کرنے چلے تھے، ان کا جو اس لیے قتل علی لشدت عدل، اپنے سر انصاف کی وجہ سے علی بن ابی طالب مسجد میں شہید کر دیے گئے۔ میں صرف نہیں جانا چاہتا، فلاحی ریاست ہے، لہذا کردار ادا کرنا ہے حکمرانوں کو لوگوں کی فلاح کے لیے، ان کی زندگی کی آسانی کے لیے، تاکہ غریب بھی آسانی سے اپنا ازدواج کر سکے، اپنا گھر بسا سکے۔ اور یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے لیے اہتمام کرے اور انتظام کرے۔ لیکن ریاست کے اندر جب وہ صورتحال نہیں رہی، ایک تباہی اور بربادی ہے، اور پاکستان کی جو صورتحال ہے وہ ایک ایسی ہو چکی ہے کہ جس میں کوئی چیز اپنی جگہ پہ اپنے صحیح انداز میں نہیں ہو رہی، اور قائد اعظم کا جو پاکستان تھا اس کو واپس لانے کی ضرورت ہے۔ جن اصولوں پر قائد اعظم نے قائم کیا تھا وہ اصول موجود نہیں ہے، اور نہ قائد اعظم کی وہ پاکستان کی وہ شکل، لائق تحسین ہے وہ لوگ جو اس ماحول میں جب کہ افراتفری کا ماحول ہے، جب کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہے، کوئی کسی کا پوچھنے والا نہیں ہے، اس سلسلے میں جو لوگ کوشاں ہیں
وہ ناج قدردانی ہے مولانا افتخار نقوی صاحب آپ کو بیان کر رہے تھے اور اس میں بھی مختلف مذاہب کے لوگوں کو انہوں نے شامل کیا تھا اور علامہ شبیر حسن نیسانی صاحب نے جو یہ اقدار اٹھایا ان کے استدعا ہوئے ہیں محمد علی صاحب تو یہ بڑا جائی مستحسن اقدام ہے جس میں آپ تمام مقاصد فکر کے لوگ ہیں ظاہر ہے نیسانی صاحب سیکرٹری جنرل ہیں مجمع اہل بیت پاکستان کے بہت اچھے اچھے اقدامات ہیں مستحسن اقدامات ہیں یہ صدقہ جاریہ ہے اور یہ فلاحی اقدامات جو آگے ہو رہے ہیں مختلف جگہوں پہ مثلاً ہینڈ پمپ ہیں مکان بنائے جا رہے ہیں غربا کی جو مدد کی جا رہی ہے یہ بغیر سرمایہ کے نہیں ہوگی جو لوگ استطاعت رکھتے ہیں کر سکتے ہیں وہ خود آگے بڑھے اور آگے بڑھ کے اقدامات کو انجام دیں یا جو کر رہے ہیں ان کے ساتھ شریک ہوں اور صحیح ہوں اس لیے یہ اچھی بیٹھک ہے اس بیٹھک سے ہمیں یہ استفادہ کرنا چاہیے